العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن سيدتنا أم سلمة رضي الله عنها تقول ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. میرے نوجوان دوستو اور میرے دینی بھائیوں اور میرے عزیز طلباء، آج جمعہ کا دن ہے اور شعبان کی تیسری تاریخ ہے. چند ایام کے بعد شعبان کی 15ویں تاریخ آئے گی جسے ہم اور آپ شب برات کہتے ہیں، لیلت البراء کہا جاتا ہے، لیلت الصق بھی اس کا نام ہے. اور پھر اس رات میں ہمارے نوجوان دھوم دھام سے پوری رات گزارتے ہیں، مساجد میں تقریریں بھی ہوتی ہیں، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کی تعداد اگرچہ مختصر ہوتی ہے جو اس رات عبادتوں کا خاص اہتمام بھی کرتے ہیں. میں نے مناسب سمجھا کہ ماہ شعبان اور شعبان کا 15ویں دن یعنی نصف شعبان کے بارے میں آپ حضرات کے سامنے کچھ روشنی ڈال دوں تاکہ شعبان کی حقیقت اور 15 شعبان کے بارے میں بنیادی معلومات آپ کو حاصل ہو جائے. سب سے پہلی بات تو ہمیں اور آپ کو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کا جو نظام بنایا ہے اس میں تفاوت رکھا ہے. تفاوت کہتے ہیں فرق، یعنی کائنات کا ہر انسان گورا ہو ایسا نہیں ہے، ہر آدمی کالا ہو ایسا نہیں ہے، ہر آدمی لمبا ہو ایسا نہیں ہے، ہر آدمی پستا قد ہو ایسا نہیں ہے، ہر آدمی معتدل ہو ایسا نہیں ہے، ہر آدمی مالدار ہو ایسا نہیں، ہر آدمی کے پاس رہنے کے لیے رہائش کے لیے بلڈنگیں ہوں بڑی بڑی عمارتیں ہوں ایسا نہیں ہے، ہر آدمی کے ہاتھ میں حکومت عہدہ اور منصب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کائنات کا جو نظام بنایا ہے اس نظام پر جب ہم غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تفاوت رکھا ہے، فرق رکھا ہے. ہمارے سماج میں اگر ایک طرف گورے حضرات ہیں تو کالے بھی ہیں، اگر لمبے ہیں تو پستہ قد بھی ہیں، اگر کچھ مالدار ہیں تو کچھ غریب بھی ہیں، اگر کچھ عہدہ منصب والے ذمہ دار ہیں تو کچھ حضرات وہ بھی ہیں جو ماتحت رہتے ہیں، ذمہ داروں کے تحت کام کرتے ہیں. یہ ایک نظام ہے اللہ کا، اس نظام کے ساتھ یہ کائنات چل رہی ہے اور قیامت تک یہ نظام چلتا رہے گا. جب ہم نے انسانوں پہ غور کیا تو تفاوت پایا، ہم نے زمین پہ بھی غور کیا تو تفاوت پایا. ہر جگہ کی مٹی ایک جیسی نہیں ہوتی، اور ہر جگہ کی مٹی قابل زراعت اور قابل کاشت نہیں ہوا کرتی ہے. ہم نے پہاڑوں پر بھی غور کیا تو فرق پایا، بعض پہاڑ مردے ہوتے ہیں، بعض پہاڑ زندے ہوتے ہیں، بعض پہاڑ بہت بلند ہوتے ہیں، بعض پہاڑ بلندی کے اعلیٰ معیار پر نہیں بلکہ کچھ پستہ قد بھی ہوتے ہیں. ہم نے سورج کی روشنی پہ بھی غور کیا، اس کی چمک اور اس کی تمازت الگ انداز کی ہے، اور ہم نے چاند کی روشنی پہ بھی غور کیا، چاند کے اندر بھی روشنی ہے لیکن اس کے اندر تمازت نہیں ہے جو سورج کے اندر تمازت ہے. ہم نے ستارے بھی دیکھے. کائنات کی مختلف چیزوں کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ نے تفاوت کا نظام رکھا ہے، اور خاص طور سے انسانوں کے اندر
اللہ تعالیٰ نے ایک دوسرے پر فضیلت بھی ایک دوسرے کو دی ہے. قرآن کریم کے تیسرے پارے کی تلاوت کیجیے. تیسرے پارے کی ابتدا اور آغاز ہی یہاں سے ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ. یہ جو رسول ہیں، ہم نے ان رسولوں کو بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، اور سب سے افضل، سب سے اعلیٰ، سب سے برتر جو رسول ہیں وہ ہمارے آخری نبی آقا نامدار احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جو خاتم المرسلین ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، نبوت کے سلسلے پر مہر لگانے والے ہیں. اب ان کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. فضیلت کا یہ نظام اللہ نے انسانوں میں رکھا ہے، زمینوں میں بھی رکھا، کائنات کی دیگر چیزوں میں بھی رکھا. ہم جب غور کرتے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس فضیلت کے حصے کو شب و روز میں بھی رکھا ہے، اور یقین شب و روز سے ہم آگے بڑھتے ہیں تو ہفتے اور مہینے میں بھی وہ چیز ہے، اور ہفتے مہینے سے آگے بڑھتے ہیں تو صدی میں اور سالوں میں وہ چیز ہے. میں آپ کو ایک جھلکی دکھانا چاہتا ہوں. مثال کے طور پر 24 گھنٹے کا آپ جائزہ لیجئے، تو 24 گھنٹے میں ہمارے لیے سب سے مبارک وقت وہ ہے جو ہم فرائض کی ادائیگی کرتے ہیں. ہم فرض نماز ادا کرتے ہیں، یا ہماری کوئی ذمہ داری، یا ہم اس ذمہ داری کو ادا کرتے ہیں، تو ہمارے لحاظ سے سب سے افضل وقت وہ ہوا. ایک دوسرا افضل وقت 24 گھنٹے میں وہ ہے جو خاص طور سے رات کا آخری حصہ ہوتا ہے، فجر سے پہلے کا وقت ہوتا ہے، جسے ہم تہجد کا وقت کہا کرتے ہیں. انتہائی مقبول وقت ہے. اللہ تعالیٰ روزانہ تہجد کے وقت، یعنی رات کے آخری وقت میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر تشریف لاتے ہیں، روزانہ کا معمول ہے. اور آنے کے بعد اللہ آواز لگاتے ہیں، ہے کوئی بندہ جو مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں، ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی پریشان حال جو ہمارے سامنے دست سوال پھیلائے اور میں اس کی پریشانی کو حل کر دوں، ہے کوئی محتاج جو میرے سامنے دست سوال دراز کرے اور میں اس کی محتاجی کو دور کروں. اللہ تعالیٰ روزانہ رات کے آخری پہر میں جو تہجد کا وقت ہوتا ہے، آسمان دنیا پر آ کر آواز لگاتا ہے، اپنے بندوں سے یہ کہتا ہے. اس لحاظ سے یہ معلوم ہوا کہ 24 گھنٹوں میں وہ اوقات ہمارے لیے انتہائی مبارک ہیں جن اوقات میں ہم فرائض کی ادائیگی کرتے ہیں، خواہ وہ نماز ہو یا نماز کے علاوہ دوسرے فرائض ہو. وہ وقت بھی قابل مبارک بات ہے، اور وہ وقت بھی فضیلت والا وقت ہے کہ اللہ براہ راست آسمانی دنیا پر آ کر ہم سے مخاطب ہوتا ہے اور ہمیں خطاب کرتا ہے ہماری مغفرت کے لیے، ہماری ضرورتوں کو پوری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں سدائیں لگاتا ہے. دن سے آگے بڑھتے تو ہفتے میں بھی پتہ چلتا ہے کہ ہفتے میں خاص طور سے جمعے کے دن کو سید الایام کہا گیا ہے. اس لیے جمعے کے دن ایک ایسا لمحہ ہے، وہ لمحہ کس وقت ہے، کب ہے، اس کے بارے میں علماء نے مختلف باتیں لکھی ہیں اور متعدد اقوال ہیں. ایک قول تو یہ کہ عصر کے بعد کا وقت ہے وہ، ایک قول یہ بھی ہے کہ خطبے کے دوران کا، دو خطبے کے دوران جب خطیب بیٹھتا ہے وہ وقت ہے، انتہائی مقبول وقت ہے. انسان جو دعا کرے اللہ تعالیٰ دعا کو قبول کر لیتا ہے، دعا کے قبول ہونے کا وقت ہے. ہفتے میں یہ جو اعزاز ملا ہے وہ کسے ملا؟ وہ جمعے کے دن کو ملا ہے، سید الایام کو ملا ہے. ہفتے سے آگے بڑھیے، مہینے کی طرف آئیے تو قرآن کریم نے خود کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کل مہینے 12 بنائے ہیں، کل اللہ تعالیٰ نے 12 مہینے بنائے ہیں، اور فرمایا منہا اربعۃ الحرم، ان 12 مہینے میں سے 4 مہینے محترم مہینے، انتہائی مبارک ہیں. وہ کون مہینے ہیں؟ ایک تو ذیقعدہ کا مہینہ ہے، ایک ذیلحج ہے، ایک محرم ہے. یہ 3 مہینے تسلسل کے ساتھ ہیں، اور ایک رجب کا مہینہ ہے جو محترم ہے. یہ قرآن نے خود اعلان کیا، قرآن نے خود کہا ہے کہ 4 مہینے محترم ہیں، اور حدیث نے ان 4 مہینوں کی تعین کیا اور ہمیں بتایا.
महीने से आगे बढ़ते हैं, सालों में आते हैं, सदियों में आते हैं, तो हमें पता चलता है कि सबसे बेहतरीन जमाना और सबसे बेहतरीन सदी वो सदी थी जब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहयात चार इस दुनिया में मौजूद थे, इस दुनिया में मौजूद थे। वो सदी सबसे बेहतरीन सदी थी। फिर उसके बाद सहाबा इकराम का जमाना, ताबईन का जमाना, तबा ताबईन का जमाना बेहतरीन जमाना है। आका ने फरमाया था, खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल्लदीन यलूनहुम, कि सबसे बेहतरीन सदी, सबसे बेहतरीन जमाना मेरा जमाना, और फिर इसके बाद जो लोग आने वाले हैं, फिर उसके बाद जो लोग आने वाले हैं। शुराह अहादीस ने और मुहद्दिसीन किराम ने तीन जमाने की खसूसियत को बयान किया है। एक तो अल्लाह के रसूल का जमाना हुआ जो सहाबे किराम का जमाना नहीं है, दूसरा जमाना ताबईन हजरात का है, और तीसरा तबा ताबईन का जमाना है। इन तीन जमानों को दिगर तमाम जमानों पे फजीलत हासिल। अल्लाह ताला ने कायनात में जो मैंने बताया आपको तफावुत का निजाम रखा है, मैंने मुख्तलिफ मिसालें आपके सामने दी, उन मिसालों से आपके सामने यकीनन बात वादे हो चुकी होगी। जिस तरह अल्लाह ताला ने फजीलत का और तफावुत का निजाम रखा है, उसी तरह हम देखते हैं कि जिस महीने में अभी हम और आप है, शाबान का महीना, यूं तो इंसान की सारी जिंदगी इबादत की जिंदगी है। वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, कि हमने इंसानों को जिन्नातों को जो पैदा किया इबादत के लिए पैदा किया। हमारी सारी जिंदगी ऐसी होनी है जो शरीयत के मुताबिक हो, शरीयत के नहज पर हो, हम शरीयत के मुताबिक चलेंगे, हमारी सारी जिंदगी इबादत हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ नमाज पढ़ेंगे तो इबादत है और मस्जिद से बाहर चले गए तो इबादत से दूर हो गए। नहीं, मस्जिद से बाहर हम निकलते हैं, रास्ते पे चलने के जो आदाब है उन आदाब का हम ख्याल रखते हैं, हमसे जिसका आमना सामना हो रहा है, मुलाकात हो रही है, हम उससे सलाम करते हैं, बड़ा कोई मिलता है एहतराम इकराम करते हैं, छोटा कोई मिलता है शफ़क़त और मोहब्बत का हाथ उस पर फेर देते हैं, सलाम में पहल करते हैं। रास्ते में कोई चीज पड़ी हुई है जो ठोकर लग सकती है, किसी के लिए परेशानी का बहस हो सकती है, हमने उस चीज को हटा दिया। मस्जिद में थे तब भी इबादत में थे, मस्जिद से बाहर है फिर भी इबादत में है। हम अपनी जिंदगी को शरीयत के मुताबिक ढालने की कोशिश करें, इंशाल्लाह सारी जिंदगी हमारी इबादत में शुमार होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमूना पेश किया है हमारे सामने, सारी जिंदगी को किताब व सुन्नत के मुताबिक ढालकर नमूना पेश किया है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से जब पूछा गया था कि जरा नबी के आमाल के बारे में, उनके तौर तरीके के बारे में बताइए, उन्होंने फरमाया कान खुलुकुल कुरान, नबी के बारे में क्या बताऊं, कुरान जो कुछ कहता है वो उनके आदत व अतवार और तौर तरीके थे। मिस्र में एक बहुत बड़े आलिम गुजरे जिनका नाम था मुतवल्ली शारावी, मैं जब वहां था तो उससे पहले, मेरे जाने से पहले उनका इंतकाल हो चुका था, लेकिन उनके प्रोग्राम्स वगैरह टीवी पर और उनके दरसे कुरान टीवी पर शाये होते थे, उनके बारे में मैंने बहुत सारे लोगों से सुना है। मुतवल्ली शारावी के बारे में बहुत सारे लोगों से सुना कि अगर तुम जमीन पर चलता फिरता कुरान देखना चाहते हो तो मुतवल्ली शारावी को देख लो, चलता फिरता कुरान तुम्हें दुनिया में नजर आ जाएगा। ये उन लोगों का तयसुर था जिन्होंने उनको देखा था, उनके साथ उठते बैठते थे, उनके साथ उनका रहना होता था। तो हमारी जिंदगी तो सारी जिंदगी इबादत होनी चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला ने तफावत रखा है, बाज को बाज पर फजीलत दी है। इन्हीं फजीलत की बुनियाद पर, इन्हीं फजीलत की बुनियाद पर हम देखते हैं कि शाबान की फजीलत आम महीनों के मुकाबले में कुछ न कुछ है। खास तौर से हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती है, मा रअयतु यसूम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नहीं देखा, मा रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
یسوم شہرین متتابعین الا شعبان و رمضان، کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو لگاتار دو مہینے، میں نے روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے سوائے شعبان اور رمضان کے. علماء نے پھر اس حدیث کی تشریح میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول کی سیرت کو دیکھنے کے بعد ہمیں پتا چلتا ہے کہ اگر تسلسل کے ساتھ پورے مہینے کا آقا نے روزہ رکھا ہے تو وہ صرف رمضان کا مہینہ ہے کہ پورے مہینے کا روزہ رکھا ہے. اور جہاں تک شعبان کی بات کہی گئی ہے تو شعبان کے اکثر ایام کے روزے رکھے، پورے شعبان کا روزہ نہیں رکھا، شعبان کے اکثر ایام کے روزے رکھے. اور ماہ شعبان میں نبی نے اتنے روزے رکھے، کثرت سے اتنے روزے رکھے کہ اور کسی مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھے. شعبان کا مہینہ ہے، ایک طرف نبی کا یہ اسوہ ہے، نبی کا یہ طریقہ ہمارے سامنے ہے کہ اللہ کے رسول نے رمضان کے علاوہ شعبان میں جتنے روزے رکھے اتنے روزے کسی اور مہینے میں نہیں رکھے. ہمارے سماج کی کیا صورت ہے، ہم مسلمانوں کی کیا صورت ہے، ہم نے پورے شعبان کو تاقینیسیاں بنا دیا، ہم نے شعبان میں سے صرف ایک دن کو لے لیا اور وہ 15 تاریخ ہے. شعبان کا 15واں دن ہے، ہم نے ایک دن کو اٹھا لیا. یقیناً اس دن کی فضیلت ہے، میں اس کے بارے میں گفتگو کروں گا، فضیلت ہے، لیکن ہمیں نبی کی سیرت اور نبی کے اسوے کو دیکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شعبان میں کثرت سے روزے رکھے اور ہم نے صرف ایک دن روزہ رکھ کے جشن منا لیا، خوشی منا لی، اور وہ بھی جس شہر میں ہم اور آپ رہتے ہیں، حیدرآباد کا شہر ہے، مسلمانوں کی بڑی تعداد ہے. اللہ نے اس شہر کے مسلمانوں میں سے اکثریت کو مال و دولت سے بھی نوازا ہے اور خیر کی توفیق بھی دی ہے کہ یہ حضرات دین کے راستوں میں خرچ کرتے ہیں. لیکن افسوس اس وقت ہوتا ہے جب ہمارا نوجوان شعبان کی 15ویں تاریخ کو یا اسی طرح رمضان کے ان راتوں کو جو رات قدر کی رات شب قدر کہلاتی ہے، ہمارے نوجوانوں نے اور ہمارے سماج نے، خاص طور سے ہمارے اس شہر میں جو ان راتوں کا نام رکھا ہے وہ کہتے ہیں جگنی کی رات. جگنے کی رات شریعت کی اصطلاح میں کوئی رات نہیں ہوتی ہے، شریعت کی اصطلاح میں عبادت کی رات ہوتی ہے. جگا جائے تو عبادت کے لیے جگا جائے، لیکن ہمارا نوجوان جو جاگتا ہے وہ عبادت کے لیے نہیں جاگتا. آپ جائزہ لینے آپ جس محلے میں ہم رہتے ہیں سلارا سے 4 مینار تک چلے جائیں، 15ویں شعبان کی رات میں 4 مینار تک چلے جائیں، آپ کو نوجوان 2 ویلر پر 4 ویلر پر بے ہنگے قسم کے الٹے سیدھے نعرے لگاتے ہوئے ملیں گے. شاید کوئی چائے کی دکان ہو، جو دکان ہمارے نوجوانوں سے بھری ہوئی نہ ہو، شاید کوئی ایسی بائک ہو کہ ہمارا نوجوان ڈرائیو کر رہا ہو اور وہ سیٹیاں نہیں مار رہا ہو، وہ مسافروں کو پریشان نہ کر رہا ہو، وہ راہگیروں کو پریشان نہیں کر رہا ہو. دوستو، شعبان کی فضیلت اپنی جگہ، 15 تاریخ کی فضیلت اپنی جگہ ہے، لیکن ہم نے جگنے کا رات کہہ کے عبادت سے کاٹ کے ہم نے سڑکوں پر ہنگامہ کیا، ہم نے چائے خانوں کو بھر دیا، ہم نے راہگیروں کو تکلیف پہنچائی ہے اور ہم کہتے جگنے کی رات ہے. اس جگنے سے آپ کو گناہ تو ہوگا، ثواب نہیں ہو سکتا ہے. ثواب اس وقت آپ کو ہوگا 2 رکعت نمازیں پڑھ لیں، قرآن کی تلاوت کر لیں، کوئی عمدہ اور مفید کتاب پڑھ لیں، اپنے لیے دوسروں کے لیے بخشائش کی دعائیں کر لیں، اپنے گناہوں کے بارے میں توبہ کر لیں. اگر ان کاموں کے لیے جگتے ہیں تو جگنا یقیناً مفید ہے، لیکن ان کاموں کے لیے جگتے ہیں جن کاموں کی ابھی میں نے وضاحت کی تو پھر یہ جگنا مفید نہیں، بلکہ یہ جگنا گناہ کا باعث ہو جائے گا. شعبان کے مہینے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھتے تھے، نبی کی سیرت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے.
نبی کی سیرت ہمیں یہ بتاتی ہے، ہمیں بھی اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم بھی کثرت سے اس مہینے میں روزہ رکھیں، کوشش کرنی چاہیے۔ کوشش کرنا اپنا کام ہے، ہم ایک روزہ تو رکھیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اور روزے رکھنے کے مواقع عنایت فرمائے، ایک قدم آگے تو بڑھائیں، اللہ ہمارے دوسرے قدم کو اٹھا دے گا، لیکن ہم قدم بڑھانے کے لیے تیار نہیں۔ ماہ شعبان کی جب بات آتی ہے تو 15 شعبان کی بات آتی ہے، 15 شعبان کے متعلق 2-3 باتیں عرض کرنی ہیں۔ ایک بات تو یہ کہ 15 شعبان کی جہاں تک بات ہے، تمام روایتوں کو جو ہم دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس دن کی یعنی 15ویں تاریخ کی، شعبان کے نصف جو مہینہ ہوتا ہے، اس کی کچھ نہ کچھ اہمیت ضرور ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بڑے بڑے علماء نے یہ بات لکھی ہے، یہاں تک کہ ترمذی کے بہت مشہور شارح عبد الرحمان مبارک پوری صاحب ہیں، جن کی کتاب ترمذی کی شرح تحفۃ الاحوذی ہے، مسلک کے اعتبار سے اہل حدیث، انہوں نے بھی یہ لکھا ہے کہ تمام روایتوں کو دیکھنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس نصف شعبان کی، 15ویں شعبان کی عام دنوں کے مقابلے میں کچھ نہ کچھ اہمیت ہے، کچھ نہ کچھ اہمیت ہے۔ حدیث ہمیں کیا بتاتی ہے، کیا اہمیت ہے؟ ایک بات تو ہمیں حدیث یہ بتاتی ہے، پہلی بات یہ ہے کہ ماہ شعبان وہ مہینہ ہے جس میں پورے سال کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں، پورے سال کی رپورٹ آدمی نے کیا اچھا کیا کیا برا کیا، پورے سال کی رپورٹ اللہ تعالی کے دربار میں اس مہینے میں پیش کی جاتی ہے۔ ایک دوسری روایت ہمیں ملتی ہے، وہ یہ بتاتی ہے کہ شعبان کی جو 15ویں تاریخ ہوتی نصف شعبان، اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پر تشریف لاتے ہیں اور آواز لگاتے ہیں، ہے کوئی بندہ جو مجھ سے اپنی بخشش کی درخواست کرے اور میں بخش دوں، اس طریقے کی بات اللہ فرماتے ہیں، اور تمام لوگوں کی بخشائش ہو جاتی ہے سوائے چند افراد کے یا چند قسم کے لوگ کو۔ فرمایا کہ مشرک کی بخشائش نہیں ہوتی، وہ مسلمان ہی نہیں، اور فرمایا مشاہد جو آدمی اپنے دل میں کینہ، عداوت، دشمنی، بغض رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کی بھی بخشائش نہیں کرتے۔ گویا کہ نصف شعبان میں اللہ کی طرف سے عمومی بخشائش کا اعلان ہوتا ہے، پھر بھی کچھ خاص قسم ایسی ہیں جس کی بخشائش نہیں ہوتی ہے، جس میں سے مشرکین کی بخشائش نہیں ہوتی ہے، جن میں سے بغض و عداوت رکھنے والے کی بخشائش نہیں ہوتی ہے، اور بعض روایتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ شرابیوں کی بخشائش نہیں ہوتی ہے، بعض روایتیں بتاتی ہیں کہ جو رشتہ داری کو توڑنے والا ہوتا ہے اس کی بخشائش نہیں ہوتی ہے، جو والدین کا نافرمان ہوتا ہے اس کی بخشائش نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح مختلف اقسام کو مختلف روایتوں میں ذکر کیا گیا ہے۔ تو 15 شعبان کی اہمیت ہے اس لحاظ سے جو میں نے بخشائش کی بات کہی، شعبان کی بھی اہمیت ہے، نبی کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، اور اس کی اہمیت ہے اس لیے کہ پورے سال کے اعمال اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں۔ اور ایک خاص واقعہ جس کو آپ نے سنا ہوگا، بارہا سنا ہوگا، مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف فرما تھے، رات کا وقت تھا، لیٹے ہوئے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول نے جو چادر اوڑھ رکھی تھی اس چادر کو آپ نے لپیٹ لیا اور اپنے سر کے پاس رکھ لیا، اپنے جوتے کو بھی اپنے سر کے پاس رکھ لیا، اور چادر جو آپ نیچے باندھے ہوئے تھے ایک حصے کو آپ نے بچھا دیا اور ایک حصے کو اوڑھ لیا، اور پھر آپ سو گئے۔ اللہ کے رسول سمجھتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرما رہی ہیں کہ میرے سرتاج یہ سمجھ رہے ہیں کہ میں سو گئی ہوں لیکن میں جاگی ہوئی تھی، اچانک دیکھتی ہوں میں کہ آقا چپکے سے اٹھتے ہیں اور اٹھ کے گھر کے باہر جاتے،
कहां जाते हमें पता नहीं, मेरे दिल में ख्यालात हुए, आज बारी हमारी है, दिन हमारा है, मेरे सरताज उठे तो क्यों उठे, गए तो कहां गए, दिल में एक तशवीश पैदा हुई है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, मैं भी चुपके से उठती हूँ, दो कदम आगे बढ़ाती हूँ, घर के बाहर निकलती हूँ, देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में कब्रिस्तान है जो वहां मौजूद है, मुर्दों के लिए दुआएं कर रहे हैं, खूब दुआएं कर रहे हैं। फिर दुआ करने के बाद आका वापस होते, मैं भी आका के पीछे पीछे हूँ, लेकिन आका को मालूम नहीं कि मैं उनके पीछे हूँ, मैं आगे हूँ पीछे पीछे चल रही हूँ। आका तेज चलते मैं भी तेज चलती, आका आहिस्ते चलते मैं भी आहिस्ते चलती, यहाँ तक के घर में अपने सरताज आकाए नामदार अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाखिल होने से पहले मैं घर में दाखिल हो जाती हूँ और लेट जाती हूँ। अल्लाह के रसूल आते और तेज चलने की वजह से मेरी सांस फूल रही थी। अल्लाह के रसूल कहते आयशा क्या हो गया है, तेरी सांस क्यों फूल रही है। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती है, मैंने कहा कोई बात नहीं, फरमाया कि बता दो वरना मुझे अल्लाह बता देगा, वही नादिल हो जाएगी। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने पूरी बात बता दी कि मैं जागी हुई थी, सोई थी नहीं, आप लेटे, आप घर से निकले, मेरे दिल में ख्यालात पैदा होने लगे, गए तो कहां गए, मैं आपके पीछे पीछे गई, आप वापस हुए मैं भी वापस हुई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अच्छा मुझे जो साया दिखाई दे रहा था इसका मतलब वो साया तेरा ही साया था। फिर अल्लाह के रसूल ने बताया कि असल में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए थे, घर के दरवाजे पर खड़े थे, घर के अंदर वो नहीं आए, इसलिए कि तुम लेट चुकी थी और तुम्हारे जो जायद कपड़े थे, जायद कपड़े थे तूने उतार दिए थे, घर से बाहर रहने के कपड़े कुछ और होते हैं, आदमी बिस्तर पर जाता है तो लेटने के कपड़े कुछ और हुआ करते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं तूने जायद कपड़े उतार दिए इसलिए जिब्राइल अंदर नहीं आए, उन्होंने बाहर से बुलाया, कहा कि कब्रिस्तान जाइए दुआ कीजिए, इसलिए मैं गया, मैंने दुआएं की। और फिर रिवायत बताती है, दूसरी रिवायत बताती है कि शाबान की रात में कल्ब की बकरियों के बाल के बराबर अल्लाह ताला मुर्दों की मगफिरत फरमाता है। ये जो कल्ब की बकरियों के बाल के बराबर, ये एक दूसरी रिवायत है, और पहली जो रिवायत है मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, उस रिवायत के सही होने में कोई कलाम नहीं है। सवाल ये उठता है, क्या ये वाकया जो जन्नतुल बकी में जाने का वाकया पेश आया, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा भी पीछे पीछे गई, क्या ये वाकया निस्फे शाबान का, पंद्रहवीं शाबान का वाकया है या किसी और दिन का वाकया है। बाद रिवायतें बताती हैं कि ये पंद्रहवीं शाबान ही का वाकया, उन रिवायतों पर लंबी चौड़ी बहसें भी की गई हैं, लेकिन खैर उन बहस में जाने की जरूरत नहीं, बाद रिवायतें बताती उसी रात का वाकया है, और बाद रिवायतें मुतलक बताती हैं, किसी रात से नहीं जोड़ती हैं। तो ये शाबान के मुतालिक ये चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने पेश की। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें और आपको भी माह शाबान में कसरत से रोजा रखने की तौफीक अनायत फरमाए, जिस तरह हमारे आका हमारे हबीब रखा करते थे। ये भी दुआ कीजिए इस महीने में जो आमाल पेश होते हैं, अल्लाह ताला हमारे आमाल को अच्छे लोगों के साथ अंबिया सिद्दीकीन और शोहदा के आमाल की तरह हमारे आमाल को कबूल फरमा ले। ये भी दुआ कीजिए के शाबान के निस्फ शाबान में जिन लोगों की बख्शाइश होती है, अल्लाह ताला हमें उन लोगों में बना दे कि हम हमारी और आपकी सबों की बख्शाइश हो जाए। और ये बात भी याद रखिए कि निस्फ शाबान की रात सड़कों पर हंगामा करने, बाइक की जोरदार सीटी बजाने, राहगीरों को परेशान करने, होटल बाजी करने और जाग जाग कर पूरी रात गुजार देने का नाम नहीं है। अगर हम ऐसा करते हैं, खा शाबान में हो, खा शबे कद्र में हो, खा शबे मेराज में हो, जिन रातों में भी हो, हम अपने दस्तावेज में अपने नामे आमाल में हम सवाब नहीं दिखा रहे हैं,
بلکہ گناہ منتقل ہو رہا ہے۔ جگنے کی رات نام دینا ہی مناسب نہیں، اور اگر نام دیتے ہیں تو جگہ اس لیے جائے کہ عبادت کے لیے جگہ جائے، عبادت کے لیے جگہ جائے۔ جگنے کے رخ کو موڑ دیجئے، انشاءاللہ ہم سب کے لیے وہ جگنا مفید ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔